نارے تقبیر نار رسالت نہیں دونوں ہاتھ اٹھا کے سارا زور لگا لے نارے رسالت نارے حیدری فیضان حضور داتا گنج بخش پاکستان تاج تارے نبوی رسول اما بعد اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم وعباد الرحمن اللذین یمشون علی الارض ہونا و اذا خاتمہم الجاہلون قالوا سلاما والذین یبیتون لربهم سجدا و قیاما صدق اللہ العظیم دروشری پڑھ لی دیا السلام علیکہ یا سیدی یا رسول اللہ وعلى عل کا واشحاب قیا حبی صلاة والسلام سلام عل قیا نبی اللہ وعلیٰ علی کا واشحاب قیابی حمد و صلاة کے بعد انتہائی عزت و تکریم کے لائق حضرات علماء لما مشائق سعادت بزرگوں دوستوں بھائیوں جیسا کہ حضرت مفتی صاحب ارشاد فرما رہے تھے کہ یہاں کی حاضری یقیناً کسی سعادت سے کم نہیں ہے اور یہ خوش نصیبی اور خوش بختی کی علامت ہے کہ ہم حضرت داتا گنج بخش رحمۃ اللہ علیہ کی دہلیز پر حاضر ہیں اللہ تبارک و تعالی ان کے طفیل ہمارے سینوں کو کھول دے یقین کی دولت عطا فرما دے ہماری نیتوں اور ہمارے ارادوں کو اللہ وضو نصیب کر دے اور اللہ تعالیٰ پاکیزہ فکر اور پاکیزہ طبیعتیں ہم سب کو عطا فرمائے اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید کے اندر اپنے بندوں کی یہ شان بیان کی ہے کہ باد الرحمٰن الزینہ یمشونا اللردھ فرمایا رحمان کے بندے زمین پر آہستگی سے چلتے ہیں ان کے لہجوں میں ان کے انداز میں وضع داری ہوتی ہے وہ بڑے پروکار ہوتے ہیں اللہ کے بندے اور جگہ جگہ الجھتے نہیں پھرتے چونکہ صحت عقیدہ نے عقائد کی پختگی نے انہیں اس طرح کا یقین کامل دیا ہوا ہوتا ہے اتنے وہ وزادار ہو چکے ہوتے ہیں کہ وہ جگہ جگہ الجھتے نہیں بلکہ اگر کوئی جاہل ان سے الجھنا بھی چاہے واحض الجاہلون تباہم الجاہل تو وہ جاہلوں کو سلام کر کے گزر جاتے <موسیقی> یاد رکھیے گا کہ اللہ کے بندوں کا یہ طریقہ ہوتا ہے کہ ان میں بڑی وزاداری ہوتی ہے بڑا ٹھہراؤ ہوتا ہے بڑا حسن ہوتا ہے کمال کی معرفت ہوتی ان کی اپنا ایک طرز حیات ہوتا ہے کوئی انہیں اچھا کہے تب بھی اور کوئی تنقید کی نظر سے دیکھے تب بھی وہ وزادار ہی اتنے ہوتے ہیں کہ کہیں رکھتے نہیں کہیں ٹھہراؤ نہیں آتا بلکہ داتا صاحب رحمت اللہ علیہ خود فرماتے ہیں کہ جو ان میں ملامتی گروہ ہے نا وہ تو چاہتا ہے لوگ ہماری تعریف نہ کریں ان کا تو دل کرتا ہے کہ ہم تھوڑا سا لوگوں سے بچ کے چلے ہماری اپنی وزاداری قائم رہے وہ تو چاہتے ہیں کہ اٹھ بل یا چلو تھے وسیعے جتھے وس دے سارے ینے نہ کوئی ساڈی ذات پچھانے نہ کوئی سانو مننے ان کے وجود سے لب و لہجے سے اٹھنے سے کوئی چھچورا پن ظاہر نہیں ہوتا نہایت پروکار نہایت وزادار نہایت شاندار طرز زندگی اور بلا کا حوصلہ ہوتا ہے اللہ کے بندوں میں ان کا دل کتنا بڑا ہوتا ہے سلطان صاحب کہتے ہیں دل دریا سمندروں ڈونگے کون دلا دیا جانے حضرت کتنے کو آپ کا دل گہرا ہے لمبا چوڑا ہے تو فرمانے لگے چودہ تب کی دلے دے اندر اسا تمبو وانگو تاڑے ہو اور پھر کسی نے پوچھ ہی لیا کہ شیخ آخر آخر زندگی گزارنے کا کوئی تو طریقہ ہوگا لوگ باتیں بھی کرتے ہیں تنز بھی ہوتا ہے حاسدین بھی ہوتے ہیں افتراق کا بھی سامنا کرنا پڑتا ہے الجھاؤ بھی زندگی میں آتا ہے کوئی تو طریقہ ہوگا سلطان صاحب فرمانے لگے طریقہ ہم نے سوچ لیا ہے نا کیتی جان حوالے دے کیتی جان حوالے دے اسا ایسا عشق کمایا مرن تو پہلو مر گیا باہو تا مطلب نو پایا ہے ہم توجہ ہی نہیں کرتے داتا صاحب لکھتے ہیں نا کہ حضرت الن مصری رحمت اللہ علیہ دریا میں کشتی کے بیچ سفر کر رہے تھے یہ وزاداری دیکھنا یہ حوصلہ دیکھنا یہ ذرا ٹھہراؤ دیکھنا طبیعت تو قریب سے ایک نوجوانوں کا گروہ کشتی میں گزرا تو انہوں نے تنز کیا تنقید کی پبتیاں کسی اڑاتے ہیں نا لوگ مذاق دیتے ہیں نا تانے پر جے کر یار دے نام دا ملے انہوں چولی پا لیے پنجے سٹیے نا میں اپنے شہر سے ایک دفعہ اجناوالا میں میلاد شریف کی محفل سے ہو کے گاڑی کی طرف جا رہا تھا تو دو ایک لو نوجوانوں نے پیچھے ایسے آواز کیسی کہنے لگے وہ ملا دیو تو میں نے پلٹ کے اس کی طرف دیکھا میں کہہ ذرا ایک واری پھر آکھی تو کہنے لگا نہیں نہیں وہ میرا مطلب تھا میں نے کہا یار تو نہ مجھے مزہ آیا تیری بات کا ایک دفعہ دوبارہ کہنا ذرا وہ جے کر یار دے نام دا ملے میڑا چولی پا لیے پنجے سٹی نا جے کر یار دے نام دی ملے سولی پھر چوٹا چوٹ لئیے پچھا نا ذرا ذرا سی بات پہ گلے کرنا ذرا ذرا سی بات پہ شکوے کرنا ذرا ذرا سی بات پہ الجھ جانا یہ درویشوں کا طریقہ ہی نہیں فقر کی چادر اتنی وسیع ہوتی ہے کہ بڑی چیزیں اس کے نیچے چھپ جایا کرتی حضرت زندن مصری رحمت اللہ علیہ کے قریب سے گزرے نوجوان پھپتیاں کسی مذاق اڑایا تو عقیدت مندوں کو تکلیف تو ہوتی ہے نا ان کے دلوں پہ چوٹ تو لگتی ہے نا تو سب اکٹھے ہو کے عرض گزار ہوئے حضور کبھی اس طرح ہم نے التجا نہیں کی پر آج تو حد ہو گئی یہ تمسکر ہمارے شیخ کا مہربانی فرمائے آج کریں دعا یہ اسی دریا میں غرق ہو جائیں تو شیخ نے یوں ہاتھ اٹھائے کہا کر دوں دعا حضور کر دے فرمایا میں میں کر دوں دعا حضور کر دے اللہ کے حضور ارز کرنے لگے اے اللہ جس طرح یہ جوان آج ہنس رہے ہیں نا انہیں قیامت میں بھی اسی طرح مسکراتا ہی رکھنا انہیں مسکراتا رکھنا ہم تو دشمن کو بھی پاکیزہ سزا دیتے ہیں ہنستے رکھنا مسکراتے رکھنا اتنی جلدی الج جانا اتنی جلدی بے چین ہو جانا دو چیزیں سہج نہ سکنا کلیجہ اتنا ہمارا کمزور ہونا کہ بس کسی مخالف نے ایک بات کر دی تو سارا وقت اسی کو جواب دینے میں لگا دے ہمیں تو بڑے کام ہیں اور بھی کم ہے زمانے میں محبت کے سوا تو اپنی زندگی میں ترجیحات کا تعین کرنا اللہ والوں کی شان ہے مزہ ہی بڑے ہوتے شیخ نے ہاتھ اٹھا کے کہا یا اللہ جس طرح یہاں مسکرا رہے ہیں نا وہاں بھی مسکراتے رہے کشتی کنارے لگی شیخ اترے تو وہ جوان بھی اترے پھر ان کا انداز یہ تھا کہ گردنیں جھکی ہوئی آہستہ آہستہ قدم اٹھاتے ہوئے حضرت کے قدموں میں بیٹھ کے معاف نہیں کر دیتے تو معاف کرنا تو اللہ والوں کی شان ہے دیر لگائی کوئی نہیں فرمایا جاؤ میں نے معاف کیا بھائی یاد رکھو تھوڑی وزاداری تھوڑا ٹھہراؤ تھوڑا وکار تھوڑا حسن زندگی میں تھوڑا لب و لہجے کے اندر گداز اور کوئی میرا مطلب ہے اس طرح کا ماحول نہ بنائیں کہ جس سے چھل کے ماننے والے اور اس قدر جلد باز کا شکار ہے الجے ہوئے ہیں ڈری ڈری باتیں کرتے جہاں بیٹھتے وہ میرے پاس ایک صاحب آئے وہ کہنے لگے پاکستان کے آج کل حالات کیسے ہیں میں نے کہا بالکل ٹھیک ہے تو وہ چپ کر گئے جس طرح آپ نہیں سارے کر گئے تو چپ کر گئے میں نے ان سے کہا اللہ کے بندے حالات اوپر نیچے ہوتے ہی رہتے ہیں کامیاب قائدین وہ ہوتے ہیں جو قوم کو مایوس نہیں ہونے دیتے ان کی وزاداری ایسی ہوتی ہے انقلاب ایسا ہوتا ہے لب و لہجہ ایسا ہوتا ہے انداز اللہ کے پیارے حبیب علیہ السلام ایک دور کا سفر کر کے واپس تشریف لائے آسارے سفر تھے وجود اطہر پر سیدہ طیبہ طاہرہ حضرت سیدہ پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے والد گرامی کے وجود نور پر بظاہر تھکاوٹ کے آثار دیکھے تو رو پڑی عرض کی آپ دین کے لیے کتنی تکلیف اٹھاتے ایک سوچ محبت وہ تھی جو سیدہ پاک نے پیش کی اور جواب نے میرے کریم نے پتا کیا فرمایا حضور نے فرمایا فاطمہ آپ کے والد کو اللہ نے بڑے مقاصد کے لیے مبوض فرمایا فرمایا نہ کوئی گھر چھوٹا بچے گا نہ بڑا بچے گا نہ کوئی جھونپڑی بچے گی جہاں اللہ دین کے پیغام کو پہنچا نہیں دے گا ہم نے بڑے بڑے کام کرنے ہیں یہ تھکاوٹیں یہ تھوڑے بہت مسائل یہ آنے جانے کی چیزیں یہ ہوتی رہتی لیکن اللہ والوں کی وزاداری ان کے مزاج کا حسن ان کا کمال ہر وقت قائم رہتا ہے اس کی ایک وجہ ہوتی ہے اس کی ایک بنیادی وجہ ہوتی ہے اس کی بنیادی وجہ یہ ہوتی ہے کہ ان کی جیب میں نا بہت سارے آفیسرز کے کارڈ نہیں ہوتے کہ ضرورت پڑی تو فلانے کو فون کر لوں گا یہ ان کا مزاج نہیں ہوتا ان کے پاس جو سب سے بڑی طاقت ہوتی ہے وہ مسلح اور دعا کی طاقت ہوتی وہ ان کو پتا ہوتا ہے کہ ابھی دو سجدے کروں گا اور مالک کے حضور حاضر ہو جاؤں گا یہ جو خاص وزاداری ہوتی ہے نا اللہ کرے آپ موبائل کام دیکھیں اور میری بات پہ زیادہ توجہ کریں یہ جو وزاداری ہوتی ہے نا ان کو پتا ہوتا ہے کہ ہمارے پیچھے ہماری پشت پہ رب رسول کی مدد کھڑی ہے اللہ والوں کا بہت بڑا درس ہے کہ اپنے آپ کو رب سے جوڑ کے رکھنا اپنی عبادتوں کا تعلق مضبوط رکھنا داتا صاحب کے مزار کا احاطہ بظاہر چھوٹا ہے لیکن مسجد دیکھ لو کتنی بڑی ہے اس لیے کہ وہ چاہتے یہ ہے کہ سجدہ کرنے والے زیادہ ہیں مسلے سے جڑنے والے زیادہ ہو ذرا تھوڑا سا لوگوں کا اللہ کی طرف رجحان زیادہ ہو یہ اصل میں ان لوگوں کا نظر ہے کیونکہ وہ چاہتے ہیں کہ ہماری پشت پہ رب رسول ہو دادا صاحب نے ہی لکھا ہے ابو مسلم نام کا ایک حکمران تھا اس کے دور حکومت میں ایک درویش کو ناجائز سزا سنا دی گئی اور وہ درویش جیل میں تکلیف میں تھے او میرے سگیوں یہ انداز بھی ذرا دیکھنا سیدی فیض عالم فرماتے ہیں اس ابو مسلم بادشاہ کو رات کو خام میں مدینے والے محبوب کی زیارت ہوئی اور حضور نے فرمایا بے گناہ کو قید کر دیا ہے بادشاہ نے نہ جوتے پہنے نہ سر پر کپڑا رکھا دوڑا گیا جا کے درویش کا دروازہ کھولا کسی سپاہی سے نہیں کہا خود دروازہ کھولا معذرت بھی کی اور وہ درویز جب خراما خراما آہستہ آہستہ دروازے سے باہر جانے لگے تو تھا تو بادشاہ نا کچھ لوگوں کا مزاج تو ہوتا ہے نا کہ بہت بڑا ہو حکم ہوا تو بتائیے گا تو ہوتی ہے کچھ پھر باتیں وہ تکیا کلام بھی بن جاتی تو شیخ ابھی دروازے پر پہنچے تھے کہ پیچھے سے بولا کہنے لگا حضور مہربانی فرمائیے گا کبھی کوئی حکم ہو میرے لائق تو مجھے ضرور یاد کیجئے گا تو شیخ وہیں ٹہر گئے وہی وزاداری وہی حسن وہی کمال لف انداز نرم اور دلائل گرم وہی انداز تکلم تھوڑا ٹھہر گئے پھر پلٹ کے دیکھا فرمانے لگے ابھی بھی تجھے حکم بتاؤں ابھی بھی تجھے حکم بتاؤں فرمایا میں تو جہاں جیل کی کالی کوٹھڑی میں تھا وہ جو رات کو سوتے میں تجھے خواب میں ملے ہیں اور جن کا حکم پا کے پھر نہ تو جوتے پہن سکا اور نہ تو سر پہ کپڑا لے سکا پھر سے ثبوت نہ منگو میں سب میں تھو پلا نظر کرم کد ہوئی اے میں جانا یا دل بر جانے اے میں جانا یا دل بر جانے غیر نہ جانے کوئی میں مسکین پرانا خادم کسے در ملیمت ہوئی اے تے واصف یار نے نظر جو کی تھی واصف واصف ہی ہوئی او بھائی ان کی پشت پر وہ وزدار ہوتے طاقت ہی بہت بڑی ہوتی ہے ان کی پشت پر کوئی الجھاؤ نہیں کسی قسم کی کوئی پریشانی نہیں کہیں وہ جھچکتے سہمتے نظر نہیں آتے اللہ والوں کے ماننے والوں کسی کی ڈیڑھ منٹ کی بات سن کے اتنی جلدی پریشان نہ ہوا کرو تمہاری تاریخ تو ہزاروں سال پرانی ہے تمہاری تو اسناد ہی بڑی مضبوط ہے تم کہاں اتنی جلدی اولج جاتے ہو تمہاری تو مزہ داری کمال کی جن لوگوں پہ لوگوں کو غصہ آتا ہے نا آپ یقین کریں ہمیں ان پر ترس آتا ہے کہ یار دیکھو بےچارا اپنی بھی آخرت خراب کر رہا ہے کس طرح کی بولی بول رہا ہے اور کس زمرے میں اپنے آپ کو کھڑا کر اور ایک اور بات بھی عقائد کے ہمیشہ مضبوط رہنا نجات عقیدہ اہل سنت میں ہے لیکن یہ کہ اگر علم مضبوط نہ ہو آپ کے پاس دلائل پورے نہ ہو تو پھر خود بحث کرنے کے بجائے کسی عالم سے ملاقات کرائیں پھر اس سے ملاقات کرائیں اور جب آپ مضبوط ہو جائیں نظریاتی طور پر پھر آپ کا یہ مزاج ہونا چاہیے کہ ہر جاہل سے الجھنا بھی نہیں ہر شخص اس قابل نہیں ہوتا کہ اسے بحث کی جائے اور کچھ بھی نہیں ہوتا مطلب پراپوگنڈے کا جواب پراپوگنڈے سے نہیں دیا جاتا پراپوگنڈے کا جواب عمل سے دیا جاتا ہے اگر کوئی کرتا ہے پراپوگنڈا تو کرتا رہے کریں جس نے کرنا ہے لیکن عمل عمل ہوتا ہے اللہ کے بندوں نے زندگی میں کبھی الجھاؤ پیدا نہیں کیا وہ حضور علیہ السلام کی بارگاہ میں آ کے ایک سیابی نے عرض کیا تھا نا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وہ کفار آپ آپ کا سیدھا نام ہی نہیں لیتے ماض اللہ سما ماض اللہ نقل کفر کفر نہ باشد وہ نام بگاڑ بگاڑ کے آپ کو برا بلا کہتے ہیں تو وہ بڑے پریشان ہو کے آئے تو محبوب مسکرا دیے فرمایا وہ پتا نہیں کس کو برا بھلا کہہ رہے ہیں مجھے تو اللہ نے محمد بنا کے بھیجا ہے وہ پتا نہیں کس کی باتیں کر رہے ہیں وہ بھائی اتنی جلدی الجھ جانا ہر ایک سے گفتگو کرنا کچھ لوگ کچھ لوگوں سے بحث کر رہے ہوتے ہیں تو کہنے کو دل کرتا یار تیرا سٹیٹس نہیں اس سے بات کرنا تیرا معیار نہیں تو اپنا قد کاٹ دیکھ تو اپنا مقام دیکھ ایک درویش تھے حضرت فخر جہاں دلوی دلی کی جامع مسجد میں جمعہ کا خطبہ دے کے سیڑھیاں اتر رہے شہر پورا عقیدت مند تھا شیخ سیڑھیاں اتر رہے تھے تو بادشاہ نے سوچا اگر اسی طرح لوگ اس شخص کے پیچھے بھاگتے رہے تو ایک وقت ایسا آئے گا کہ میری حکومت کو کوئی خطرہ نہ ہو جائے اس نے ایک سازش رچی ایک طوائف کو تیار کیا حضرت سیڑھیاں اتر رہے تھے دائیں بائیں عقیدت مندوں کا ہجوم تھا تو وہ خاتون بنی صبری ساری تیاری کر کے سامنے آئی اور السلام علیکم کے بعد گفتگو اس طرح کرنے لگی جیسے بڑی پرانی جاننے والی ہے کچھ لوگوں پر اداکاری بھی تو ختم ہوتی ہے نا بڑی پرانی جان اس طرح کی گفتگو کرنے لگی اب سارے مرید پکے نہیں ہوتے ہلکے پھلکے کچے پکے بھی ہوتے تو کچھ بےچارے پریشان ہو گئے کہ یہ کیا بات ہوئی تحقیق بھی نہیں پوری کرتے فٹ پریشان ہو جاتے پریشان ہو گئے کہ بی بی سے کیا لینا دینا اور بھی اس خاتون نے جملے بڑے خطرناک بولنے کہنے لگی وہ رات آپ آئے تھے کھوٹے سکے دے گئے میں ابھی دکان پہ گئی ہوں تو دکاندار نے لیے نہیں مجبوری نہ ہوتی تو دوبارہ نہ آتی یہ سکے کھوٹے ہیں رب کے بندوں کی وزاداری اللہ کے بندوں کی شان ان کا ظرف ان کا حوصلہ چودہ طبق دلے دے اندر تمبو وانگو تانے ہو شیخ نے سکے پکڑے اصلی جیب سے نکالے اور تین دفعہ فرمایا بیٹی او میری بیٹی او پیاری بیٹی تو اس طرح کار یہ کھوٹے دے جا اصلی والے لے جا اور دوبارہ بھی کبھی ضرورت پڑی تو آ جانا فخر جہاں کا دروازہ کھلا ہوا ملے گا یہ لفظ کہتے کہتے وزاداری سے حسن سے اور پورے عالمانہ مقار سے حضرت جب خراما خراما مسجد کی سیڑھیاں اتر رہے تھے تو چند منٹ تو وہ خاتون سختے میں رہی پھر دوڑ کے آئی اور قدموں میں آ کے بیٹھی اور کھل کے روئی کہنے لگی مجھے تو پیسے دیے گئے تھے یہ اداکاری کرنے کے مجھے تو رقم دی گئی تھی آپ کو بدنام کرنے کی پر کس مٹی کے کس سندل اور کستوری کے بنے ہو میں آپ کو بدنام کرنے آئی اور آپ نے مجھے ہی بیٹی بنا لیا مجھے تو میرے اپنوں نے بیٹی کہنا چھوڑ دیا ہے اور آپ نے اس رنگ میں مجھے اپنایا ہے یہ کہتے کہتے اس خاتون نے اپنا پلو اٹھا کے چہرے پہ رکھا کہنے لگی آج کے بعد میں بتاؤں گی دلی والوں کو بلا فخر جہاں کی بیٹی کس طرح کی ہوتی ہے اب میں بتاؤں گی لوگوں کو میرا پردہ میرا تقوی آپ لوگ اتنے بڑے سلسلے سے تعلق رکھتے ہیں کبھی جاؤ گے نہ اسکول جی ہوئی دنیا میں اللہ والوں کے آستانوں پر تو تمہیں سمجھ آئے گی کتنے بڑے حوصلے تھے کتنا بڑا وکار تھا یہ جس شہزادے اہل بیت کے جس شہزادے کی چوکھٹ پہ آپ موجود ہیں نا ان کا حسن کردار یہ ہے کہ یہ شہزادے تھے حضور کی اولاد پاک ہے لیکن حوصلے کا کمال یہ ہے کہ ایک دریا کے کنارے آ کے بیٹھ گئے عمر ساری نبی کریم کی امت کے نام کر دی کسی کو کلمہ پڑھایا کسی کو نماز سکھائی کسی کو قرآن کی طرف لگایا عمر ساری اسی کام پہ گزار دی قیامت تک لوگ آتے رہیں گے حضرت فیض عالم کے آستانے کے قریب سے گزرتے رہیں گے لوگوں کا عرس تو سال کے بعد ہوتا ہے میرا داتا صاحب کا تو ہر روز ہوتا ہے ہر جمعرات ہوتا ہے اور سدا ہی بہار روے اس باغے کدے خزانہ آوے ہو فیض ہزارہ تائی ہر پکھا پھل کھاوے بس اتنا کہنا چاہتا ہوں میرے داتا صاحب کے ماننے والو زبان کو نرم کرو اخلاق کو اعلیٰ کرو کردار کو اچھا کرو سچ کے سوا جملے زبان سے ادا نہ کرو وقت دیانتداری سے گزارو اور پھر ان نسبتوں پہ ناز کرو بہلتے کس جگہ جی اپنا بہلانے کہاں جاتے تیری چوکھٹ سے اٹھ کر تیرے دیوانے کہاں جاتے خدا آباد رکھے سلسلہ یہ تیری نسبت کا وگرنا ہم بھری دنیا میں پہچانے کہاں جاتے نصیر اچھا ہوا در مل گیا ان کا ہمیں ورنہ کہاں رکتے کہاں تھمتے خدا جانے کہاں جاتے آخر دعوا یعنی الحمد